Alhamdulillah al-karam alladhi khalaqa al-insana karam wa 'allamahu min al-bayani ma lam ya'lam subhana alladhi la yastati'u nahu bi bisani wa la bi qadar wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah الذي يؤتي جوارحك وقرائب منحك وبقائب الشيب صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم الله اكبر كبيرا لا حجة له ولا لجة له ولا لجة له ولا شجة له ولا حد له ولا عد له ولا حد له ولا عد له ولا رفع له ولا إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله فإذا قال الله تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا فلا تفرقوا وادعوا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم من نعمته إخوانا وكنتم على شفا رفرة من النار فأنقذت منها الله تعالى يا أيها الذين آمنوا إن جاء فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين سبق الله وقال الله تعالى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السجن كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين صدق الله عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أكثر خطايا قد في لسانه رواه أن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يا عائشة إياك وفقرات القلوب فإنك تأمر الله بخالقها رواه البخاري أن جابر بن سمرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كن فيه يسر الله ثم هرقه وأرسل له جنة ليكون بعيد وشسبكم على الغالبين وإحسان إلى الملوك رواه ابن بن ماجه عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تفقد الفيل الدولة والأمان بقرنا والزكاة بقرنا ودعا العلم لغير الدين ولا رجل راكه وأعظمه وأدنى صديقه وأقصى أباه وزهرت الأسواق في المساجد وصارت المدينة فاسقه وكان بعيد القوم عن أهله وأعظم الرجل مخافة شغله وزهرت الأيام والمعاني وشجرت الهموم ورعاه هذه الأمة أولها رباه الدليل عن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم إن العالم لا يستقصر له من في السماء ومن في الأرض حتى الذي كان في السماء إن العلماء ورثة الأنبياء إن الأنبياء لا يعلمون دينا ولا يرضى إن بعض العلم فقد أخذ بالعقل الواحد رواه ابن بدي وابن ماجه وابي داود وامام احمد في المسند اول ما قال عليه السلام والسلام منفعه اس قول اذا قام سامع بيته اقبال کی آواز ہے ایک پیغام دیا جا رہا ہے وہ اقبال جس کی پیدائش 1877 میں
وجس كذا تقال ويس ورئيس لبوت خطا ملكي كي نزلان كي آزادي سي نوص على بيشتا أنا ما يبالا دنيا جور ورچجي دي 1912 में एक किताब लिखी है जिसका नाम शिशुवा दादा शिशुवा उसमें एक कलाम दर्ज है मुनफाक ए है इस कौम के नुकसान भी है एक ही सबका नबी दीन की ही ईमान भी है हमारा अल्लाह ए है हमारा रसूलुल्लाह ए है हमारा कुरान ए है इस्लाम ए है रहमान ये भी 1912 की कलाम है वादे कौम की वो पुख्ता नहीं रही बबरे तबड़ी न रही शोला मपा भी न रही और हेदे रस्म अदा रूह बिना भी न रही फतह का रह गया तलबी ने गजा भी न रही मस्जिद मसीह खाने की नमाजी न रहे यानी वो साहिब और साहिब इजाजी न रहे और इकबाल कहता है मोहम्मद से अगर हमारे कुलूब में दिलों में इमाम अंबिया का इश्क नहीं है नबी की जात से मुहब्बत है तो हकीकी मायनों में सच्चे और पक्के मुसलमान नहीं बन सकते क्यों पर ये करीब में रब दुनिया दाना फतवा दे डाला वरना दीन आमन अशहदु अल्ला जो अल्लाह का मोमिन बंदा होता है तफसीर रहमान अल्लाह मालूम इसकी तफसीर करते हुए लिखते हैं इसका मतलब ये है जो अल्लाह सच्चा मोमिन बंदा होगा जिसको अल्लाह की पहचानियत का इकरार होगा नबी के पाक अहमद मुस्तफा मोहम्मद के मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का इकरार होगा उसके दिल में अल्लाह की मोहब्बत होगी मजबूर हो जाना और फिर
Ha ha ha.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insan ki jaan kaise nikalti hai, insan ki ruh kaise nikalti hai. Imam al-anbiya Ahmad al-Mustafa Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam ne farmaya, ek reshmi kapda le lo, usko khardar darakh pe dalo, fir uske baad kona pakad kar ke khincho, kaise wo taar taar ho jata hai, reza reza ho jata hai. Farmaya marne wale ki jaan ko yun hi tod ke rakh diya jata hai. Aur farmaya yaqeen na ho, Quran Kareem ki in ayaton ki tilawat kar lo. Wan naziyat gharqa, wan nashidat nashta, wasabihat sabha, wasabiqat sabqa, wan mudabbirat amra, yawm tarjufu rajifa, tatba'uha radifa, qulubi yawmaydin wajifa, absaruha khashia. Jana kar Quran Kareem ki in ayaton ka tarjuma padh kar ke dekh lena. Hai hai, musalman ke ghar mein Quran Kareem rakha hua hai, wo Quran jiske bare mein Imam al-Anbiya ne farmaya, tabarrak bil Quran innahu kalamullah, ye Allah ka Quran barkat wala hai, isko padh kar ke barkat hasil kiya karo. Shayad nahi aati musalman ko Allah ke kalam paak ke upar dhool jam gayi, musalman ko usko saaf karne ki pure taur par taufeeq nahi hui. Apne kapde hafte mein 5 martaba saaf kiye jaate hain, apne kapde hafte mein 3 martaba pure taur par press karke crease banayi jaati hai. Allah ke Quran ke upar dhool jami ja rahi hai. Musalman se barkat dhoondta hai, kahan se aayegi barkat, kahan se aayegi Allah ki rehmat. Farmaya hakeemul ummat ma thani rahmatullah alaih, agar gharon mein barkat ha, barkat paida karna chahte ho. Farmaya ek saab ne shikayat ki, marfooza hakeemul ummat uthaiye jild number 35 safa 136 khol karke dekhiye. Hazrat, madrasa mein chalata hoon, takriban 150 bacche hain. Hazrat, chanda bhi khoob karta hoon. Hazrat, khoob pure taur par log taun bhi karte hain, lekin saal pura hone se pehle madrasa karze mein doob jata hai. Hazrat, koi dua bata dijiye, koi wazifa bata dijiye. Ek aur sahab aage, hazrat ghar mein barkat nahi hoti, bada kamata hoon, biwi bhi kama rahi hai, bacche bhi kamate hain, hazrat phir bhi pura nahi padta, karz chadta chala ja raha hai. Koi dua farma dijiye, dua bata dijiye. Hazrat ne farmaya, tumhare ghar mein Allah ka Quran rakha hua hai? Ji haan, rakha hua hai. Acha, tumhare madrasa mein Quran Kareem rakhe hue hain? Haan, rakhe hue hain. Acha, un Quran Kareem ke upar baste chale hue hain, juzdan chale hue hain kya? Unke upar wo Allah ka Quran ke upar kabron ka libas pehnaya gaya nahi pehnaya gaya? Nahi Hazrat, bachon ke Quran Pak hai, lihaza un par to ye nahi hai, un par to ye chadhaya nahi gaya, un par to juzdan chadhaye nahi gaye, unke upar to baste chadhaye nahi hai. Hazrat ne farmaya, jao jitne Quran Kareem rakhe hue ho, sare Quran Kareem ke upar baste chadhao aur padhao, aur hafte mein 1-2 martaba unko dhun karke, ek martab se kam ek martaba us Allah ke Quran ke upar chadhe hue juzdanon ko dhun karke apne gharon mein chhidak do, apne madrason mein chhidak do. Allah ki qasam, tumhare gharon mein tangi nahi aayegi. Ye amal kiya gaya, ek mahine ke baad phir wo aaye, kaha Hazrat jab se amal shuru kiya hai tab se itni barkat hui, sara qarza bhi dheere dheere ada ho raha hai, Allah taala bahut barkat de raha hai. Musalmanon, agar hum bhi gharon mein barkat paida karna chahte hain, karobar mein barkat chahte hain, to Allah ke Quran Kareem ke upar dostan chadhaye, unki hifazat kare, unki tilawat kare. Aur Hazrat rahmatullahi alaihi se kisi ne pucha, Hazrat Allah taala ne aapko ye maqam kaise diya ki aap hakeemul ummat ban gaye? Farmaya, maine zindagi mein 3 cheezon ka ehtimam kiya hai. Pehli cheez ki maine Allah ke Quran se oochi koi kitab nahi rakhi, Allah ke Quran se oochi koi kitab nahi rakhi. Aur farmaya, agar Allah rabbul alamin ka Quran Kareem, Quran Sharif agar pure taur par tipai ke upar ya lehri ke upar rakha hota tha, to main apne कपड़े फूटी में एहतरामन नहीं टांगा करता था, बल्कि उनको पूरे तौर पर यूं ही मोड़ करके उस जुज़्ज़ा पूरे तौर पर रेल के नीचे तिपाई के नीचे कर दिया करता था, ताकि हमारा कुरान से ज्यादा पूरे तौर पर मर्तबे वाला कुर्ता साबित न हो जाए. फरमाए, पहली चीज का एहतराम तो मैंने ये किया, अब दूसरी चीज का मैंने ये एहतराम किया कि मैंने कभी अल्लाह के दिए हुए रिस्क में कमी नहीं निकाली. अगर चटनी रोटी मिल गई, अल्लाह तेरा शुक्र है. अगर गोश्त चपाती मिल गई, अल्लाह तेरा शुक्र है. नमक कम हुआ, फिर भी डांटना नहीं है किसी को, अल्लाह तेरा शुक्र है. फरमाया, मैं तो इस काबिल भी नहीं हूँ कि ये अल्लाह का रिस्क भी मैं
احترام کیا. اب تیسرا میں نے ایک بات کا اور احترام کیا کہ میں نے کبھی بھی قرآن کریم جس تفسیر کی کتاب ہے تفسیر کی کتاب کے اوپر حدیث کی کتاب نہیں رکھی, حدیث کے کتاب کی کتاب کے اوپر اور دوسری اس سے کم درجے کی کتاب نہیں رکھی. کتابوں کا احترام, اللہ کے قرآن کا احترام, اللہ کے رزق دیے ہوئے رزق کا احترام, تین چیزوں کے احترام نے مولانا تھانوی کو حکیم الامت بنا دیا, مجدد ملت بنا دیا, اشرف الفقہا بنا دیا, وقت کا فقیہ دورہ بنا دیا. یہ تین چیزوں کے احترام میں آج ہمارے نوجوانوں کے اندر سے اگر یہ کہا جائے تو شاید گلہ ہی ہوگا. یہ علماء کا طبقہ بھی اس سے آج کو رہا ہے الحمدللہ. ہم بھی چاہتے ہیں ہمارے عوامے کی, ہمارے جبے کی, ہماری پگڑی کی, ہماری شیروانی کی گریز نہ بگڑے. اللہ کا قرآن چاہے جا رکھا ہوا ہے ہمارے لباس بہترین اوپر ٹنگے ہونے چاہیے. فرمایا حکیم الامت اس بات کو پسند نہیں فرماتے تھے. فرمایا با ادب با نصیب, اور بے ادب بے نصیب. اللہ کے قرآن سے زیادہ کون چیز اونچی مرتبے والی ہے جس کا ادب اور احترام کیا جائے. مسلمانوں اللہ کے قرآن کا ادب کرنا سیکھو, احترام کرنا سیکھو. میں عرض کر رہا تھا آپ سے کہ رب ذوالجلال نے قرآن کریم میں موت کا تذکرہ کیا. ہر چیز کو اللہ تعالیٰ نے جوڑ میں پیدا کیا. دیکھو زمین بنائی تو آسمان بھی بنایا, ستارے بنائے تو چاند بھی بنایا رب ذوالجلال نے. دیکھو تمام کے تمام, اگر بارش کا موسم ہے تو کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے بارش نہیں بھی برستی ہے. اللہ تعالیٰ نے زندگی کے ساتھ موت کو پیدا کر دیا, مرد کے ساتھ عورت کا جوڑ لگا دیا. یہ رب ذوالجلال کی حکمت ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو بھی دنیا میں آیا ہے ایک دن اس کو یہ دنیا چھوڑنی ہے. ہاں ہر ایک کوئی ہمیشہ کے لیے دنیا میں نہیں آیا, ہر کوئی دنیا سے بڑے بڑے بادشاہ چلے گئے, بڑے بڑے جنرل چلے گئے, بڑے بڑے طاقتور چلے گئے. تاریخ کے اوراق میں دیکھیے, جا کر کے دیکھیے, شاہجہاں کی قبر پہ جائیے, جلال الدین اکبر کو دیکھیے, ظہیر الدین بابر کو دیکھیے, ہمایوں شہنشاہ کو دیکھیے. بڑے بڑے آج مٹی کے ڈھیر میں پڑے ہوئے ہیں, کوئی ان کا نام لینے والا نہیں ہے. میں کوئی ہمایوں کی قبر پہ گیا تو وہاں جا کر کے مجھے گائیڈ ہوتا ہی نہیں. میں نے اسے کہا مجھے بھائی مقبرہ دکھانا جو اصلی ہوتا ہے, وہ مجھے وہ بناوٹی قبر جو باہر بنی ہوتی ہے وہ دکھانے لگا. میں نے تو تاریخ میں پڑھ رکھا تھا اصلی قبر تہ خانے کے اندر ہے ہمایوں شہنشاہ کی. میں نے اسے ریکویسٹ کی تو اس نے وہ مجھے کنارے لے کر کے گیا اور کہا کہ مولانا جی ذرا آپ یہاں دیس نمت بولیے ورنہ سارے لوگ کوئی یہاں نہیں جائے گا, سب ہی آئیں گے دیکھنے کے لیے, لہٰذا میں چپکے سے آپ کو دکھا دیتا ہوں. اس کے بڑی بڑی چابیاں تھیں اس کے کہیں رکھی ہوئی تھی صندوقچے میں, وہاں سے اٹھا کر کے لایا, ایک تہہ خانہ کھولا, اس کے نیچے اندھیرا تھا, میں نے موبائل کی ٹارچ آن کی, نیچے اترا, پھر ایک اور تہہ خانہ تھا, دروازہ تھا, اس کو کھولا گیا, اس کے نیچے پورے طور پر, اور جب میں اس کے نیچے چلا گیا تہہ خانے کے نیچے, جیسے اس کے نیچے پہنچا تو اب تو ہندوستان میں گدھ نظر نہیں آتے, اب وہ چمگادڑ, گدھ کے اتنے بڑے بڑے چمگادڑ پھڑ پھڑا کے اس کی قبر سے باہر نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں. میں پورے طور پر میرا دل ایک دم سے مجل اٹھا اور میں فور کھڑا ہو گیا, ایک قدم آگے نہ بڑھا سکا. میرے دل میں آیا دیکھ مسٹر سلمان شہنشاہ ہند آج دشمنوں کے آج چمگادڑوں کے نرگے میں پھنسا ہوا ہے. 32,87,782 اسکوائر کلومیٹر میں پھیلے ملک ہندوستان پر حکومت کرنے والا آج پورے طور پر یہ بادشاہ دشمن چمگادڑوں کے نرگے میں پھنسا ہوا ہے. ہاں ایک دن آئے گا ہم کو بھی دنیا سے چھوڑنی ہے, ایک دن آئے گا آپ کو بھی دنیا چھوڑنی ہے, ایک دن آئے گا ہزاروں آدمیوں سے خطاب کرنے والا سلمان یہ بھی پورے طور پر گونگی زبان بن جائے گا. اس کی زبان ہے لیکن بول نہیں سکتا, اس کی آنکھیں ہیں لیکن دیکھ نہیں سکتا, اس کے ہاتھ ہیں لیکن پکڑ نہیں سکتا, پیر ہیں لیکن چل نہیں سکتا. بڑے بڑے پہلوانوں کو میں نے موت کے وقت آہے بھرتے ہوئے دیکھا ہے. ہاں وہ رستم نامی پہلوان, اور ابھی ارے رستم کو تم نہیں جانتے, دارا سنگھ کو تو سارے جانتے ہیں جو فلمی دنیا میں بھی کام کرتا تھا, جس نے رامائن جیسی سیریل میں ہنومان کا رول ادا کیا. ابھی اس کا 2014 میں انتقال ہوا. وہ دارا سنگھ جس نے ساری دنیا کو چیلنج کیا تھا کہ کون ہے مجھے پورے طور پر پچھاڑنے والا, کون ہے مجھ کو زمین پر پٹک نہیں دینے والا.
گیا جب موت آئی تو دارا سنگھ بڑا ہوا ہے تڑپ رہا ہے ہاں ہاتھوں کو ہلا نہیں سکتا لوگوں میں نے پہنے پورے طور پر میں نے تاریخ میں پڑھا ہے چاہے جتنی طاقت ہو چاہے جتنا پیسہ ہو چاہے جتنی زمینداری ہو چاہے جتنا بڑا چودھری ہو منسٹر ہو بادشاہ ہو موت کے ایک چھٹکے نے سارا کا سارا چودھری بن ساری کی ساری زمینداری نکل جاتی ہے بندہ اتنا مجبور ہو جاتا ہے ادھر اسرائیل آئے ملک الموت آئے اور دل کی رگ کو چھو دیا بائیں طرف دل ہوتا ہے جیسے ہی چھو دیا علامہ جلال الدین عبد الرحمن سیوطی لکھتے ہیں ذرا سی دل کو کی رگ کو چھو دیتے ہیں پہچان ختم ہو جاتی ہے ہاں ہاں ساری زندگی ساتھ نبھانے والی بیوی کو شوہر میاں پہچاننے سے انکار کر دیتے ہیں ہاں ہاں خود کی گود میں بڑی بڑی بیٹی کو باپ پہچان نہیں پا رہا ہے بیٹی پوچھتی ہے ابا میں کون ہوں بیٹی مجھے پتا نہیں تم کون ہو بیوی نہیں پہچانی جاتی بیٹی نہیں پہچانی جاتی بیگم صاحبہ نہیں پہچانی جاتی بیٹے نہیں پہچانے جاتے پھر کیا ہوتا ہے پھر کیا ہوتا ہے کلا اذا بلغت التراقیا وقیل من را وظن انه الفراق فالتفت الساق بالساق الى ربك يومئذ المساق ہاتھ لگا لگا کر کے دیکھتے ہیں پیروں کو ٹھنڈے ہونے شروع ہو گئے پنڈلیوں کی جان نکل گئی رسول پاک عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے پہلے پیروں کی جان نکالی جاتی ہے پیروں کو ہاتھ لگا کے دیکھا ٹھنڈے ہونے شروع ہو گئے کبھی کبھی گھٹنوں میں آ کر کے جان کو روک دیا جاتا ہے یہاں روک کر کے اور تکلیف پہنچاؤ کبھی کبھی پیٹ میں آ کر کے روح کو روک دیا جاتا ہے یہاں روک کر کے اور مزید تکلیف پہنچاؤ کبھی کبھی حلق میں آ کر کے کانٹا سا چپ جاتا ہے ہاں ہاں سارے گھر سارا گھرانا موجود ہے اما بھی ابا بھی بیوی بھی بیگم بھی بیٹا ایم بی بی ایس ڈاکٹر ہے بی او ایس ڈاکٹر ہے سرجن ڈاکٹر ہے ابا چارپائی پر پڑا تڑپ رہا ہے اے مسلمانو ہے کوئی ایسی میڈیسن ہے کوئی ایسی ٹیبلٹ ہے کوئی اینٹی بایوٹک دوائی جو موت کے جھٹکے کو کم کر دے موت کی تکلیف کو کم کر دے جو موت کے وقت کی گھبراہٹ کو کم کر دے بابے کا ڈاکٹر ہے ہاں ہاں جس کے اوپر لاکھوں روپیہ خرچ کیا گیا آج ابا تڑپ رہا ہے لیکن بیٹا کچھ نہیں کر سکتا فرمایا یہی ایسا موقع ہے یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنیہ اما ابا بیوی اولاد کوئی بھی اس وقت تھوڑے طور پر کام آنے کو تیار نہیں ہے ہاں ہاں گھر والے پوچھتے ہیں ابا جان کسی چیز کو کھانے کا دل کرتا ہو تو بتاؤ یہ کہتا ہے مجھے سانس صحیح نہیں آتا اوپر جاتا ہے تو نیچے نہیں آتا نیچے اندر جاتا ہے تو باہر نہیں نکلتا میری حالات یہ بنی ہوئی ہے سارا گھرانہ موجود ہے یہ کبھی پیروں کو اکٹھا کرتا ہے کبھی پھیلاتا ہے ہائے ہائے کہ ایک لو لگی ہے کوئی اس وقت کام آنے کو تیار نہیں ہے یہ موت کا منظر ہے مسلمانوں غلام محمد مرحوم اللہ بخش مغفرت فرمائے اب ان کو دوبارہ کبھی موت نہیں آئے گی لیکن ہم کو اس مرحلے سے اب گزرنا ہے آپ کو گزرنا ہے آپ کو گزرنا ہے ساری کی ساری جتنے لوگ موجود ہیں جتنے دنیا میں زندہ ہیں سب کو اس مرحلے سے گزرنا ہے ہاں ہاں مسلمانوں رب سے دعا کیا کرو میرے نبی ہر نماز میں دعا کرتا تھا اے اللہ موت کی سختی سے بچا لے اے اللہ موت کی سختی سے بچا لے موت کی وقت موت کے وقت جو پیاس لگتی ہے اس پیاس سے لوگوں پناہ مانگا کرو رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتنی زبردست پیاس لگتی ہے اگر سمندر پلا دو پھر بھی مرنے والے کی پیاس نہیں بجھا کرتی دریا پلا دو پیاس نہیں بجھا کرتی یہ موت کا منظر ہے جس کو ہر جس سے ہر ایک کو گزرنا ہے مسلمانوں پھر کیا ہوتا ہے پھر کیا ہوتا ہے پھر بس کیا مرنے والا مر گیا باقی لوگوں کو اللہ موت کے جھٹکے سے بچائے میں نے زندگی میں ایک انسان کو موت کے جھٹکے لگتے دیکھا ہے ہاں ہاں ایک آئے کہ ایسا انسان ہمارے علاقے کا تھا اس کو پرتبوت اس کو جب جھٹکا لگتا تھا وہ تقریباً دو ہاتھ اپنی چارپائی سے اوپر پورے طور پر اٹھ جاتا تھا پھر گرتا تھا پھر اٹھتا تھا پھر گرتا تھا میں نے ہاں ہاں اور ایک دن نہیں دو دن نہیں پانچ دن تک اس کو موت کے جھٹکے لگتے رہے اللہ
اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے آمین کہہ دیجئے. پانچ دن تک اس کو یہ جھٹکے لگتے رہے, پانچ دن کے بعد اس کا انتقال ہوا. اس کے انتقال کے بعد میں نے بیٹوں سے پوچھا تمہارے ابا کون ایسا کام کرتے تھے جس کی وجہ سے رب نے انہیں موت کے وقت اتنی سخت تکلیف دی؟ تو کہا ابا ہمارے کیا کرتے تھے, دکانداری کرتے تھے اور سود پر پیسے دیا کرتے تھے, سود پر لوگوں کو پیسے دیا کرتے تھے, جس سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے. اہل اللہ البیت الحرام بالربا ومن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وامره الى الله. رب کا فرمان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خرید و فروخت کو تو حلال کیا ہے لیکن سود کو حرام کی قرار دیا ہے. سود کا ایک روپیہ اگر کسی نے کھایا تو گویا اس نے اپنی اما سے 34 مرتبہ شادی کی, 34 مرتبہ طلاق دی. میں نے بڑی احتیاط سے ترجمہ کیا, علماء بیٹھے ہیں, ترجمہ خور بنتا ہے, اتنا گھناؤنا جرم ہے. تو اس کے بیٹے نے مجھے بتایا میرے ابا سود پر پیسے دیا کرتے تھے, نمازیں تو پڑھتے تھے لیکن سود پر پیسے دیا کرتے تھے. مسلمانوں کو پتہ چلا موت کے وقت کی تکلیف, نمازیں بچا نہ پائی, روزے موت کے وقت کی تکلیف سے بچا نہ پائے, صدقہ خیرات بچا نہ پائے. ہاں ہاں ایک جرم جو ان کا اعلان جو وہ کرتے تھے سود پر پیسے دیا کرتے تھے. مسلمانوں کو, غیر مسلموں کو, مزدوروں کو جو تنگ ہوتا تھا اس کو سود پر پیسے دیتے تھے, اس کے بعد اسے وصول کیا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ نے اسے منع فرمایا ہے, قرآن کریم میں حرام فرمایا, قطعی طور پہ جائز نہیں, درست نہیں ہے. اور فرمایا جس نے پورے طور پر اسے, جو اسے باز نہیں آیا فادعو بحرب من اللہ ورسولہ, جو سود لینے سے باز نہ آئے تو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرنے کے لیے تیار ہو جائے. کس کے اندر طاقت ہے جو اللہ سے جنگ کر سکے, رسول اللہ سے جنگ کر سکے؟ بہرحال میں عرض کر رہا تھا آپ سے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو موت کی وقت کی تکلیف سے بچائے. مرنے والا مر گیا, باقی لوگوں کو کام مل گیا, وہاں فون کر دو, وہاں فون کر دو, اطلاع کر دی گئی. ابا جان کا انتقال ہو گیا, خالو جان کا انتقال ہو گیا, امی جان کا انتقال ہو گیا, اہلیہ کا انتقال ہو گیا, بڑی بہن کا انتقال ہو گیا. ہاں ہاں آپ جلدی آ جائیے, ظہر کے بعد جنازہ پڑھنا ہے. سارے لوگ آ گئے, باقی لوگوں کو کچھ کام مل گیا, کفن تم لے کر کے آؤ گے, قبر تم تیار کرو گے. ہائے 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 اب آ گیا, اب موت کی باری, اب نہلانے کی باری آئی. علامہ غزالی فرماتے ہیں رحمت اللہ تعالی, جب مردے کو نہلانے کے لیے تخت پر لایا جاتا ہے تو اللہ رب العالمین اس مردے کی روح کو تھوڑی دیر کے لیے آزادی دیتا ہے اور وہ آ کر کے دروازے پر کھڑی ہوتی ہے اور دیکھتی ہے کون رو رہا ہے, کون بناوٹی آنسو بہا رہا ہے, کون میرے لیے قرآن کریم کی تلاوت کر رہا ہے, کون مجھ کو اظہار ثواب کر رہا ہے. وہ روح چلاتی ہے اے لوگوں تمہارے آنسوؤں کی مجھے ضرورت نہیں ہے. ہاں ہاں میں نے زندگی میں بڑے بڑے کام کیے ہیں, اس وقت مجھے نیکیوں کی ضرورت ہے, تم مجھے ثواب پہنچاؤ. علامہ غزالی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اس کے بعد جب اس کی لاش کو اٹھا کر تخت پر لایا جاتا ہے مردے کی لاش کو, اے لوگو تم آج میرے کپڑے اتارنے جا رہے ہو. عورتیں عورتوں کے قریب آئیں, اس کی ناک کا زیور اتارا, کان کا زیور اتارا, گلے کا ہار اتارا, پیروں کی پائل اتاری, کپڑے اتارے, ایک چادر سے اوپر ڈال دی. روح چلاتی ہے اے عورتوں ذرا دیکھ کر کے میرے کپڑے اتارو, ذرا سوچ سمجھ کے میرے زیور اتارو, ایک دن تمہارے بھی اتار لیے جائیں گے. ہاں ہاں یہ میری اکیلی باری نہیں ہے, کنبہ قبیلہ چھوڑ کے باری, سچے گھر کی کر تیاری, یہ نہ سمجھنا اکیلے سدھاری, سبھی چلیں گے باری باری, کلو نفس ذائقت الموت. اس کے بعد جب اس کے کپڑے اتار لیے گئے, جب پانی گرم کر گرم لایا گیا تو روح پھر کہتی ہے اے لوگوں آج میں بولوں گی نہیں, ٹھنڈے گرم کا خیال خود کرنا. اس کے بعد جب پانی ڈال دیا, ہاتھ بڑھایا ہے ملنے کے لیے, علامہ غزالی لکھتے ہیں روح پھر کہتی ہے اے لوگوں ذرا دھیرے سے میرے بدن پر ہاتھ پھیرو, ذرا آہستہ میرے بدن پر ہاتھ پھیرو, میں بڑے صدمے عظیم برداشت کر کے آئی ہوں, میں بڑی تلخ کھاتیوں سے گزر کے آئی ہوں, میری رگ رگ توڑ دی گئی, میرے جسم کا قیمہ بنا دیا گیا, پکا ہوا پھولا میری جان کے مقابلے میں کیا دکھے گا, میری ایک
एक रग तोड़ दी गई। फिर उसके बाद जब नहला धुला लिया, कफन पहना दिया गया, कफन डाल कफन में डाल दिया गया, अब आ गई आजा भाई आखिरी दीदार के लिए आ जाओ, आखिरी दीदार के लिए आ जाओ, जिसको देखना है वो आज आ जाए, आज के बाद तुम्हें ये सूरत नजर ना आएगी। हजारों उन्हें देखेंगे, हजारों इन्हें देखेंगे, लेकिन आज के बाद ये सूरत नजर ना आएगी। अब्बा जान चले गए, अम्मी जान चली गई, अम्मी जान का जनाजा है, अब्बा पहले गुजर गए हैं, हाँ हाँ छोटे छोटे मासूम मासूम बच्चे हैं, महल की औरतें उन बच्चों को करीब करती है, जरा इन बच्चों को अपनी अम्मी का चेहरा देख लेने दो, आज के बाद ये बच्चे अपनी माँ की ममता से महरूम हो जाएंगे, आज के बाद इनके सर पर शफकत का हाथ रखने वाला कोई नहीं होगा, हाँ हाँ हजारों को देखेंगे, उनके चेहरों का चेहरा देखेंगे, उनका चेहरा देखेंगे, लेकिन आज के बाद ये अपनी माँ का चेहरा देख नहीं पाएंगे, सारी जिंदगी के लिए माँ के ममता से महरूम हो गए। उसके बाद कफन कफन से मुंह को ढक दिया गया, चार चार आदमियों ने कंधों पर उठा लिया, जब लेकर के चले हैं, अल्लामा गजाली लिखते हैं रो फिर आई है, अगर अगर शौहर अगर बीवी की तो बीवी का जनाजा है तो शौहर के कदमों में आकर के लिपट जाती है रूह और कहती है अरे मेरे प्यारे शौहर, अरे मेरे अजीज शौहर, तुम तो मेरे बिना एक रात नहीं गुजारा करते थे, हाँ मेरे बगैर तुम्हें चैन नहीं आता था, तुम मुझे घर से बाहर क्यों ले जाने जा रहे हो, हाँ तुम तो मेरी जुदाई बर्दाश्त नहीं करते करते थे, तुमने तो साथ में जीने और मरने की कस्में खाई थी, और तुम ही मुझे अपने घर से निकाल रहे हो, हाँ और शौहर मियाँ याद करो मैं तो अकेले रात में पेशाब करने के लिए नहीं अकेली जाया करती थी, अब अंधेरे कब्रिस्तान में तुम मुझे छोड़ करके जब आओगे कुछ तो ख्याल करो मुझे न ले जाओ, लेकिन कौन सुनता है, अगर बहन की लाश है बहन की मैयत है, भाई के कदमों में आकर के बहन की रूह कहती है अरे मेरे भैया अरे मेरे भाई तुम मुझे कहाँ ले जा रहे हो, जंगल ही जंगल है, अंधेरा घर है, मुझे बड़ा डर लगता है, तुम्हें तो अपनी बहन से बड़ा प्यार था, तुम तो उसकी जुदाई बर्दाश्त न करते थे, उसकी उसके आंसू अगर निकलते थे तुम्हारा दिल फट जाया करता था, आज तुम उसी बहन को घर से निकाल रहे हो, लेकिन कोई भाई सुनने को तैयार नहीं है, अगर बाप का जनाजा है वो बेटों के करीब आता है, बेटों के करीब उसकी रूह आती है बाप की, कहती है मेरे बेटो याद करो याद करो, मैंने तुम्हारे लिए कितना अच्छा घर बनाया था, कितना अपने बेहतरीन टाइल लगाया था, एयर कंडीशन लगाया था, आज तुम मुझे उसी घर से निकाल रहे हो, अंधेरे घर में ले जा रहे हो, अरे मेरे बेटो ऐसा जुल्म ना करो, लेकिन कौन है सुनने वाला, कौन है सुनने वाला, अम्मा भी कहती है बेटो मुझे घर से ना निकालो, अम्मा की रूह कहती है मुझे घर से ना निकालो, ये इस घर में मैंने तुम्हें पाल पोष के बड़ा किया है, तुम्हें उंगली पकड़ कर चलना सिखाया है, बेटो अब तुम ही मुझे निकालोगे अपने घर से, लेकिन कौन है सुनने वाला, कौन है इन बातों को जानने वाला, बेहाल अंधेरी कोठरी में डाल दिया गया, उसके ऊपर लाखों मन मिट्टी डाल दी गई, हाँ हाँ क्या बनता है अल्लाह जाने अल्लाह जाने, नबी ने जितना बता दिया उलमा के जुबानी आप सुने ही करते हैं, इमाम अंबिया ने फरमाया तो अपने मुर्दों को कब्र में दफन करके वापस अभी अपने घर नहीं आ पाते हो कि रूहनात नामी फरिश्ता आ जाता है, पूरे तौर पर मुर्दे के उनको रूह पहना देता है, आहा और अभी अभी तुम पूरे तौर पर कब्रिस्तान से बाहर नहीं निकल पाते हो, दो फरिश्ते दो फरिश्ते जिन्हें नकीरैन कहा जाता है मुनकर और नकीर, दो फरिश्ते आते हैं बड़े बड़े दांत हैं फावड़े की तरह, दांतों से कब्र की मिट्टी को चीरते हुए आते हैं, बड़े बड़े बाल हैं पैरों से नीचे लटकते हैं, बहुत बड़ी बड़ी आंखें हैं आग से पूरे तौर पर आग के अंगारे निकलते हैं, हाँ हाँ बादलों की सी गरज उनकी आवाज में है, हाथ में लोहे का गुरज है, सारी की सारी कायनात के इंसान और जिन्नात मिलकर उठाना चाहे तो हिला ना सके, वो आकर के पूरे तौर पर कब्र में आकर आते हैं और मुर्दे को पूरे तौर पर उठा के बिठाते हैं, तीन सवाल करते हैं, मुसलमानों कब्र में तीन सवाल होंगे ईमान पर, मैदान मशर में पांच सवाल होंगे आमाल पर, मैदान मशर में पांच सवाल होंगे आमाल पर, पांच तीन आठ आठ सवालों को सवालों के जवाब की तैयारी करने के लिए रब्बे हकीम ने हमको और आपको दुनिया में भेजा है, 50 साल 60 साल 70 साल 20 साल 30
سال کی زندگی عنایت فرمائی ہے. آہا پہلا سوال کیا تم رب کا, تمہارا رب کون ہے, تم کس کی پوجا کرتے تھے, کس کی عبادت کرتے تھے, کس کی پرستش کرتے تھے, کس کو رب مانتے تھے, کس کو کرتا دھرتا سمجھتے تھے, کس کے نام کی نمازیں پڑھتے تھے. من رب کا, تمہارا رب کون ہے. اگر بندہ مومن ہے فوراً جواب دے دے گا ربی اللہ, ربی اللہ, میرا رب اللہ ہے. فرشتہ خوش ہو گیا. کہا دوسرا سوال یہ ہے ہم آدینوں کا, ماں دینوں کا تیرا دین کیا ہے, تیرا مذہب کیا ہے, کس ریلیجن کے قانون کو ایکسپٹ کر کے آیا ہے, کس دھرم کو مان کے آیا ہے. ماں دینوں کا تیرا دین کیا ہے, جس نے شریعت مطہرہ کے مطابق زندگی گزاری ہوگی, جس نے اسلام کے طریقے کے مطابق زندگی گزاری ہوگی, جس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کے مطابق زندگی گزاری ہوگی, فوراً جواب دے دے گا دین الاسلام, دین الاسلام, میرا دین اسلام ہے, میرا مذہب اسلام ہے, میرا مذہب اسلام ہے. فرشتہ خوش ہو گیا. تیسرا سوال ہے میں نبیوں کا, تیرا نبی کون ہے. دوسرا اور اس میں کئی مختلف اقوال ہیں. تیسرے سوال کے جواب میں ماں تقول ایہادر رجل, ایک تصویر دکھائی جائے گی. ایک روایت میں ہے کہ اس کی قبر سے گنبد خضرہ تک اس کی قبر کو شک کر دیا جائے گا, پھاڑ دیا جائے گا اور اس کو روزے رسول دکھایا جائے گا. فرشتہ پوچھے گا اس روزے میں کون, یہ تین قول پورے طور پر احادیث کے ذخیرے میں آپ کو مل جائیں گے. امام رازی رحمت اللہ علیہ نے تینوں قولوں کو پورے طور پر نقل فرمایا ہے, اور علامہ سخاوی رحمت اللہ علیہ نے قول البدیع نے پورے طور پر تینوں کے تینوں قولوں کو درج فرمایا ہے. واللہ اعلم. میں سے ایک سوال ہو سکتا ہے, یا تو فرشتہ یوں ہی پوچھے گا تمہارا نبی کون ہے, یا تو یہ پوچھے گا اس روزے میں کون ہے, یا تو ایک تصویر دکھائی جائے گی, پوچھا جائے گا بتاؤ یہ کون, جس نے رسول کے وصول کے مطابق زندگی گزاری ہوگی, سنتوں پر اپنی زندگی کو گزارا ہوگا اور فوراً پہچان لے گا, کہے گا ارے یہی تو میرے آقا و مولا جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. تینوں سوالوں کے جواب دے دیے, فرشتہ خوش ہو گیا. آواز آئی صدقتا صدقتا عبدی, میرے بندے نے سچ کہا, میرے بندے نے سچ کہا. اس کے لیے جنتی فرش بچھا دیا جائے, جنتی لباس پہنا دیا جائے, جنت کی کھڑکی کھول دی جائے. ہاں پھر ایک روایت میں آتا ہے اس کو جہنم بھی دکھائی جائے گی. فرشتہ کہے گا یہ وہ ٹھکانہ ہے جس نے رب نے تجھے بچا لیا, پھر جنت دکھائی جائے گی, یہ وہ جگہ ہے جس کو رب نے تجھے عطا فرما دیا. ہاں پھر میرا رب فرمائے گا, فرشتے کہیں گے اے اللہ کے ولی, اے اللہ کے دوست, اب تو سو جا, ایسے سو جا جیسے نئی نویلی دلہن سوتی ہے بغیر شوہر, باپ بنا شوہر کے, ہاں شوہر کے علاوہ کسی کو جگانے کی اجازت نہیں ہے. اب اس کو میدان محشر میں رب ہی اٹھائے گا. ہاں اس کو آرام کی نیند سنا دیا جاتا ہے, اور اگر کوئی گنہگار ہوا, فاسق ہوا, فاجر ہوا, بے نمازی ہوا, رشوت لینے والا, پورے طور پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے روگردانی کرنے والا, اللہ کے احکام کو توڑنے والا, نبی کے فرمان کو چھوڑنے والا, اللہ کی ذات کی قسم منبر رسول پر بیٹھا ہوں, دنیا میں چاہے جتنا رٹو, من رب کا ربی اللہ, ماں دین کا دین الاسلام, چاہے جتنا ان سوالوں کے جواب رٹو, لیکن اگر ایمان درست نہیں ہے, اگر شریعت کے مطابق زندگی نہیں ہے, رب الجلال کی قسم تمہارا دنیا میں ان سوالوں کا جواب رکھنا میدان پر پر طور پر قبر کے اندر کام نہیں آئے گا. رب الجلال وہاں بھلا دے گا, اور ہر سوال کے جواب میں بندہ یہی کہے گا ہاں ہاں لا ادری, ہاں ہاں لا ادری, ہائے میں کچھ نہیں جانتا, ہائے میں کچھ نہیں جانتا. فرشتہ لوہے کا قرص مارتا ہے, ستر ہاتھ ایک روایت میں آتا ہے زمین میں ٹھستا ہے مردہ, پھر نکالتا ہے ماں دین لا ادری, ہائے میں کچھ نہیں جانتا, پھر مار کھاتا ہے, پھر نکالتا ہے, پھر پوچھتا ہے نبی کون, پھر کہتا ہاں ہاں لا ادری, ہائے میں کچھ نہیں جانتا, ہائے میں کچھ نہیں جانتا, پھر سے مار کھاتا ہے. آواز آتی ہے میرے بندے نے جھوٹ کہا, اس کے لیے آگ بچھا دی جائے, آگ کا لباس پہنا دیا جائے گا, پہنا دیا جائے. وَسَرَابِيلُهُمْ مِنْ قَطَرَانٍ, فرمایا اس کو تارکول کا لباس پہنا دیا جاتا ہے, اس کو آگ کی ٹوپی, اور رکھے تو آگ کا دوپٹہ اڑھا دیا جاتا ہے. انگارے ہی انگارے, قبر اس کی پورے طور پر عذاب بن جایا کرتی ہے. اللہ تمام مسلمانوں کی
حفاظت فرمائے, اہل ایمان کی حفاظت فرمائے. مسلمانوں عذاب قبر سے پناہ مانگا کرو. ہاں امام الانبیاء نے فرمایا اگر مجھے یہ ڈر نہ ہوتا کہ تم اپنے مردوں کو دفن کرنا چھوڑ دو گے تو میں اللہ سے دعا کرتا تمہیں عذاب قبر اللہ دکھا دیتا. انسان اور جنات کے علاوہ تمام کی تمام مخلوقات کو عذاب قبر سنایا جاتا ہے. فرمایا اتنا بھیانک عذاب ہوتا ہے. ہاں ہاں ایک ایسا بھیانک سانپ اللہ مسلط کرتا ہے بے نمازی کی قبر میں, جو اس کے سینے پر بیٹھتا ہے اور اس کو یوں ڈستا ہے, اتنا زہریلا سانپ ہے. ہاں ہاں میرے نبی نے فرمایا سانپ کی زبان ہوگی, مردہ ہائے ہائے کرے گا تو سانپ کہے گا وہ دن یاد کر جب تیرے کانوں میں آواز آیا کرتی تھی حی علی الصلاح, آؤ نماز کی طرف, حی علی الفلاح, آؤ کامیابی کی طرف. تو گھر میں بیٹھا ریڈیو بجایا کرتا تھا, موبائل چلایا کرتا تھا, دکان پر بیٹھا رہتا تھا, دوستوں میں بیٹھ کر گپے مارا کرتا تھا. اب میری ڈیوٹی ہے, تو نے فجر چھوڑی ہے عصر تک تجھے ڈسوں گا, تو نے عصر چھوڑی ہے عصر تو نے ظہر تک تجھے ڈسوں گا, ظہر چھوڑی ہے عصر تک ڈسوں گا, عصر چھوڑی ہے مغرب تک ڈسوں گا, مغرب چھوڑی ہے عشاء تک ڈسوں گا, عشاء چھوڑی ہے صبح تک ڈستا ہی رہوں گا. ہاں میرے نبی نے فرمایا اتنا زہریلا سانپ ہے اگر ایک مرتبہ زمین پر پھفکار مار دے رب ذوالجلال کی قسم قیامت تک ہری گھاس نہ اگے گی. جب یہ مردے کو ڈسے گا تو مردہ ایک مرتبہ ڈسنے کی وجہ سے 40 سال تک اس کے زہر میں تڑپتا رہے گا. اللہ پناہ پناہ میں رکھے تمام اہل ایمان کو, اہل اسلام کو. یہ قبر کے حالات ہیں. اللہ رب العالمین جناب غلام محمد صاحب مرحوم کی مغفرت فرمائے, قبر کے بھیانک منظر سے ان کی حفاظت فرمائے, تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے طور پر فرمایا جب تم اپنے کسی بھائی کو یا بہن کو قبر میں دفن کر دیا کرو تھوڑی دیر بعد ٹھہر جایا کرو, اس کے لیے اللہ سے دعا کر دیا کرو. لیکن ہمارا مزاج اتنا بگڑا ہوا ہے, 2 منٹ ہم سے قبرستان میں رکا نہیں جاتا جو ہم اپنے بھائی کے لیے ایثار ثواب کر دیں. اس کے لیے کم از کم 3 مرتبہ قل اللہ شریف پڑھ کر ہی اس کو بخشتے, فوراً مٹی ڈالی بھاگنا شروع کر دیتے ہیں. عزیزوں اگر آج ہم کسی کی قبر پر پورے طور پر مٹی ڈال کے یوں ہی بھاگ جائیں گے, کسی کو ایثار ثواب نہیں پہنچائیں گے, تو یاد رکھو کل کو ہم بھی مرنے والے ہیں. پھر ہماری قبر پر تو کیا جبریل آ کر کے پورے طور پر فاتحہ پڑھیں گے؟ نہیں, ایسا نہ کیا کرو. ایثار ثواب مردوں کو روزانہ کر دیا کرو, جب قبرستان جایا کرو کچھ نہ کچھ پڑھ کر کے قبرستان والوں کو پورے طور پر تحفہ دے دیا کرو. جیسے ہی بندہ مر جاتا ہے اس کے اعمال کا دفتر بند ہو جاتا ہے. ہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 چیزوں کا ثواب مردے کو پھر بھی ملتا رہتا ہے. ایک, اگر کوئی صدقہ جاریہ چھوڑ گیا ہو اپنے پیچھے, مثلا کوئی مسجد بنوا گیا ہو یا مسجد بنانے میں حصہ لگا لیا ہو یا مدرسے کی تعمیر کرا گیا ہو یا کوئی کنواں کھودوا گیا ہو جس سے عام انسان فائدہ اٹھاتے ہو یا کوئی درخت لگا گیا ہو یا پورے طور پر کوئی ایسا نیک کام کر گیا ہو جس سے ساری انسانیت فائدہ اٹھائے. دوسرے, نیک اولاد چھوڑ گیا ہو, نیک اولاد چھوڑ گیا ہو اپنے پیچھے جو اس کے لیے دعائیں مغفرت کرتے رہے, اس کا بھی ثواب اسے ملتا رہتا ہے. یہ امام الانبیاء نے فرمایا, اسی لیے فرمایا کہ تم اپنی زندگیوں میں صدقہ دیا کرو. صدقہ اللہ کے غصے کو بجھاتا ہے. عذاب قبر کو صدقے سے زیادہ کوئی چیز نہیں روکتی, اس لیے زندگیوں میں صدقے کا اہتمام کیا کرو. اللہ تعالیٰ جتنی مومنین مومنات دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں خصوصاً اس بستی سے ان سب کی بخش و مغفرت فرمائے. اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو موت کے وقت کی تنگی سے بچائے. مسلمانوں ہم سب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام بنائے گئے ہیں. نبی پاک احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بنائے گئے ہیں. ہاں ساری کی ساری کائنات میں سب سے افضل امت اگر کوئی ہے وہ امام الانبیاء کی امت ہے. سب سے افضل اگر نبی کوئی ہے تو ہمارا نبی ہے. سب سے افضل اگر کتاب کوئی ہے تو ہماری اور آپ کی کتاب ہے. آپ سوچو تو صحیح, رب ذوالجلال نے کتاب اعلیٰ دی, امت اعلیٰ دی, نبی اعلیٰ دیا, ہر چیز اعلیٰ دی. اب اتنا سب کچھ اعلیٰ ملنے کے باوجود بھی اگر ہم تماشے کر کے گنڈا گردی اور بدماشی کر کے اگر جہنم کے انگارے بھرے تو اللہ میاں کا کیا نقصان ہے بھائی؟ اللہ کا کیا نقصان ہے؟ نقصان ہمارا ہی ہے. اس وجہ سے ہم امام الانبیاء کی سنتوں پر
اپنی زندگیوں کو گزارنے کی کوشش کرے. رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ. جس نے میری سنتوں سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی, اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا. آج رسول پاک کا عشق دلوں میں نہیں ہے, نبی پاک کی محبت دلوں میں نہیں ہے, رسول اللہ کی محبت بھی دلوں میں نہیں ہے. مسلمان کا سینہ آج رسول پاک کے عشق سے خالی ہے, نبی کی محبت سے خالی ہے. میں جب اللہ تعالیٰ تو یوں فرماتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اے دنیا کے انسانوں اگر تم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو تو کیا کرنا پڑے گا, فاتبعونی یحببکم اللہ, تمہیں میرے محبوب کی اتباع کرنی پڑے گی, میرے رسول پاک کا کہنا مانا ماننا پڑے گا. وما آتاکم الرسول فخذوه, نبی جو کہے وہ کرو اور اس سے منع کرے اس سے رک جاؤ. شریعت رکنے کا نام ہے, شریعت جھکنے کا نام ہے, شریعت مان جانے کا نام ہے, شریعت کیڑے نکالنے کا نام نہیں ہے کہ ہم ایسا کیوں کرے ایسا کیوں کرے, یہ شریعت نام نہیں ہے. آج مسلمان سے اگر کہا جائے بھائی نماز پڑھ لو کہتے وقت نہیں ہے, اگر کسی سے کہے تو بھائی تھوڑا وقت دے دو کچھ دین کی بات کرنی ہے اس کے پاس وقت نہیں ہے. بڑے بڑے افسوس کے ساتھ یہ بات کہنی پڑتی ہے. ہر کام کے لیے مسلمان کے پاس وقت ہے, دکان کے لیے وقت ہے, مکان کے لیے وقت ہے, کھیتی باڑی کے لیے وقت ہے, کاروبار کے لیے وقت ہے, لیکن مسجد کے لیے, نماز کے لیے, اسلام کے لیے, قرآن کے لیے اس کے پاس وقت نہیں ہے. یہ تو بڑی ہی بے غیرتی کی بات ہے, یہ تو امام الانبیاء کا دیوانہ تو یہ کر نہیں سکتا. ہم سب مسجدوں کو آباد کرنے والے بنے, مدرسوں کو آباد کرنے والے بنے, علماء کی خدمت کرے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علماء کی عزت کیا کرو, علماء کا احترام کیا کرو, یہ علماء نبیوں کے وارث ہیں. ہاں ہاں امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو اپنے سینوں میں بساؤ. ایک واقعہ میں آپ کو سناتا ہوں. ایک ایسے یہاں مدرسہ ہے ماشاءاللہ مدرسہ اسلامیہ, اللہ تعالیٰ اس کو خوب خوب ترقیات سے نوازے. حضرت مولانا محنت کر رہے ہیں, آپ حضرات تعاون بھی کرتے ہیں اور بڑھ چڑھ کر حصہ لیں, اس کو اور وسیع تر بنائیں. اس میں باہر سے طلبا لانے کی بات سوچ رہے ہیں مولانا, اللہ تعالیٰ ان کو خوب خوب اجر عظیم عطا فرمائے, ترقیات سے نوازے, علاقے کو اس سے فیض یاب فرمائے اس مدرسے سے. اور میں عرض کر دوں ایسے ایک مدرسہ تھا اور وہاں پر پڑھتے تھے کیا, بھی الحمدللہ ابھی میں جب آیا تو اس کے بعد میں نے سنا اندر مہمان خانے سے آوازیں آ رہی تھی بچوں کے پڑھنے کی, کوئی نعت پڑھ رہا ہے, کوئی اور کوئی قرآن کریم کی تلاوت کر رہا ہے, کوئی